ريت ريت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. خبر آقا من قال ذلك قول يجي ثم هذا تقول درون ولا من ذي غار ولا قوادي غاي شوط كلامه. كمار مال آواز دردي كمار. موسى خبر تينو حضرات. اب میں آج کے مہمان خصوصی محترم جناب وقار احمد ملک ستارہ امتیاز چیئرمین فوجی گروپ آف کمپنیز اور مینیجنگ ڈائریکٹر فوجی فاؤنڈیشن کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں موزیز حاضرین ابھی آپ نے دوسرے ماری پٹرولیم آزادی کا ہاکی ٹورنامنٹ کا فائنل میچ دیکھا جو کہ ایم پی سی ایل اور واگڈا کے درمیان کھیلا گیا دونوں ٹیموں نے اس میچ میں بھرپور کھیل کا مظاہرہ کیا جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اس میچ میں پاکستان واگڈا کی ٹیم نے ماری پٹرولیم کی ٹیم کو دو کے مقابلے میں تین گول سے شکست دی ان دونوں ٹیموں کا شمار پاکستان ہاکی میں صف اول کی ٹیموں میں ہوتا ہے دونوں ٹیموں میں بہت سے انٹرنیشنل کھلاڑی شامل ہیں